अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, क्या हाल है आप सबका। वेलकम बैक टू माय चैनल। आई होप आप लोग सब ठीक होंगे, मज़े में होंगे और खुश होंगे। तो इस नाम के साथ शुरू करते हैं कि अल्लाह जी सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान और खैर खैरियत से रखें। तो जैसा मैंने आप लोगों से प्रॉमिस किया था कि मैं इंशाल्लाह कोशिश करूँगी कि मैं केक बनाते हुए की भी वीडियो बनाऊँ। तो ये ऑर्डर का केक है मेरा और मैक क्वीन कार की शेप का केक बनाना है। तो उसकी जर्नी मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। कुछ हर्डल्स भी आई और ठंड क्योंकि बहुत ज़्यादा थी और हाथ फ्रीज़ हो रहे थे, बुरी तरह फ्रीज़ हो रहे थे हाथ। अच्छा, जब 3D केक्स हो ना, जो जिसको आपने कार्व करना हो एक शेप के अंदर, तो बेहतर होता है कि शीट केक बना लिया जाए। तो मैंने यहाँ पे शीट केक बना लिया है। तो अब मैं इसके अंदर कार की लेयर्स कट कर लूँगी और फिर उसके बाद जो लेफ़्ट ओवर पीसेस होंगे उससे फिर कार की टॉप, जो कार का ऊपर वाला हिस्सा होता है, उसके फ्रंट स्क्रीन, उसकी बैक चेयर्स और वो सब जो है वो मैं उससे बनाऊँगी। अभी इसकी लेयर्स तैयार करके फिर इसके ना फिलिंग वगैरह करके कवरिंग, तो मैं आप लोगों को ये भी बताऊंगी कि ये कितने पाउंड्स की थी मैक्वीन कार। अच्छा, यहाँ पे ना अर्ली मॉर्निंग का टाइम है। जब मैंने स्टार्ट किया था तो खैर बहुत ही सुबह थी, क्योंकि मोस्टली केक्स का काम मैं सुबह ही करती हूँ, फजर के बाद ही लग जाओ तो फिर ही वो होता है। और वैसे भी अर्जेंट ऑर्डर था। मैं वैसे अर्जेंट ऑर्डर नहीं लेती, लेकिन बस अल्लाह की अगर मदद हो तो फिर हो जाता है और अल्लाह ही से मदद चाहिए जानी चाहिए। क्योंकि बाज़-औक़ात ऐसा होता है कि आपके पास कोई सलाहियत वाला होता है, कोई एबिलिटी उसके अंदर होती है, सलाहियत होती है, लेकिन आपको उसकी ज़रूरत ही नहीं होती। मसलन माँ को खाना बनाना आता है और खाना बेटी को भी बनाना आता है, लेकिन वो सहारा नहीं लेती बेटी का क्योंकि ज़रूरत नहीं है। तो बाज़-औक़ात ये होता है, लेकिन बाज़-औक़ात क्या होता है कि आपके पास कोई हुनरमंद नहीं होता और आपको उसको साथ लगाना पड़ जाता है कि ज़रा आ जाओ। अगर मसलन बच्चे को अगर दवाई देनी है और आपको पता है कि इसको तो नहीं पता, लेकिन फिर भी आप उसको कहते हैं कि ज़रा आना, हाथ पकड़ना इसका। तो मतलब अगर कोई हुनरमंद या उस चीज़ का अहल नहीं भी है तो आप उसको ना शामिल कर लेते हैं, लगा लेते हैं, क्योंकि आपको ज़रूरत होती है। मसलन मैं आपको एक और मिसाल से समझाती हूँ कि किसी का हाथ ज़रा नरम होता है, उसके लगाए हुए इंजेक्शन से दर्द नहीं होती, लेकिन किसी का हाथ ऐसा होता है कि उस जगह पर, इंजेक्शन वाली जगह पर बाद में फिर बहुत दर्द होती है। तो आप जब कभी देखते हैं, आप कहते हैं इससे नहीं लगवाना इंजेक्शन, इससे लगवा, आप देखते हैं ना तो आप फ़ौरन पहचान जाते हैं, आप कहते हैं ये वाली इसी से ही मैंने इंजेक्शन लगवाना है, इसका हाथ। लेकिन बाज़-औक़ात इतनी शदीद तकलीफ़ होती है, इतनी ज़्यादा तकलीफ़ होती है कि अगर आपको ये पता चले ना कि ये इस फ़ील्ड में अभी नया ही आया है और अभी इसको इतनी कोई प्रैक्टिस भी नहीं है, लेकिन आप कहते हैं कि लगा दो, बस लगा दो ताकि किसी तरह, क्योंकि आपको उस वक़्त वो अहल नहीं है, वो सलाहियत वाला नहीं है, लेकिन आपको ज़रूरत होती है। और मैं आपको बताऊँ कि ये दोनों चीज़ें, ये दोनों, एक जो हम भरोसा कर लेते हैं, एक जो हम एतमाद कर लेते हैं कि हमें ज़रूरत नहीं है किसी की, और एक ये कि हम किसी जिस पे सलाहियत भी नहीं है उस पे हम भरोसा कर लेते हैं, उससे हम काम करा लेते हैं। ये दोनों चीज़ें हमें अल्लाह से वाबस्ता करनी है। अल्लाह पर ही हमने भरोसा करना है क्योंकि उसके अंदर सिफ़ाते कमाल है, और अल्लाह के साथ ही हमने सहारा लेना है क्योंकि काम भी वही आता है, उसके अलावा कोई और काम नहीं आ सकता। वो तारीफ़ वाला है, अगरचे कोई तारीफ़ करे ना करे, उससे मदद मांगे ना मांगे, वही मदद करने वाला है और उसको किसी और की आगे मदद की ज़रूरत नहीं है। इसीलिए क्या आता है, अल्लाह का नाम आता है अल-मुस्तआन, कि उसी से ही मदद चाहिए, जिससे मदद चाहिए जाए। तो अल्लाह अल-मुस्तआन है, जिससे मदद चाहिए जाए। तो बहरहाल ऐसी चीज़ों में जब ऐसी कैफ़ियत आ जाती हैं और जैसे ऐसी कोई सिचुएशन आ जाती है, और अगर दिल कभी घबरा जाए तो मदद सिर्फ़ उसी से मांगनी है। जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत अबू बकर गार में थे और हज़रत अबू बकर ने कहा कि उन्होंने फरमाया कि अगर इन्होंने अपने पाँव कदम की तरफ देख लेंगे तो ये हमें देख लेंगे, यानी इतने करीब आ चुके थे दुश्मन उनके। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, हमारे प्यारे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा था, ला तहज़न इन्नल्लाह माअना, गम ना करो, अल्लाह हमारे साथ है। और वही बात हुई फिर कि अल्लाह ने ऐसी मदद की कि उन्होंने हर जगह वो देखते रहे, लेकिन उन्होंने अपने पाँव की तरफ नहीं देखा, मतलब नीचे नहीं देखा, जहाँ वो थे बस वहाँ नहीं देखा, और उन्होंने हर जगह ढूंढ ढूंढ के तो चले गए। तो अगर आप अल्लाह की मईयत ख़ासा को समझ जाएंगे ना,
تو آپ کو کوئی تنگ نہیں کرے گا. مثلا آپ اصل میں تنگ ہوں گے ہی نہیں پھر، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ آپ کا کون مددگار ہے اور آپ نے کس سے مدد لے لینی ہے. اچھا یہاں پر نا میں اب کرم کوٹ کر رہی ہوں کیک کو، کیونکہ کیک کو میں نے جب پائل اپ کیا، پہلے میں نے جیسے نیچے والی 2 لیئرز لگائی تھی، ویسے ہی میں نے اوپر والی لیئرز لگائی ذرا چھوٹی بیچ میں کر کے، اسکوائر میں لیئرز لگائیں. یہ ریکٹینگولر لیئر تھی نیچے کی 2، بٹ اوپر میں نے اسکوائر کی لیئرز لگا کے اس کی فلنگ کر کے پھر اس کو ایک ڈائیگنلی کٹ کر دیا ایک کار کی شیپ میں. تو بہرحال کارونگ وغیرہ کر کے پھر میں نے اس کو چاکلیٹ سے کوٹنگ کر دی اس کی، کہ اس کے اوپر ایک شیل بن جائے، وہ ایک شیل کے اندر جو ہے وہ سیکیور ہو جائے. پھر اس کے بعد جب یہ ہارڈ کوٹنگ لگ جاتی ہے تو پھر اس کے اوپر، کیونکہ فونڈنٹ کا بہت ویٹ ہوتا ہے تو اس ویٹ کو پھر اٹھانے کے قابل ہو جاتا ہے کیک. تو بہرحال یہاں پہ پھر میں نے ریڈ فونڈنٹ لے لی، کیونکہ انہوں نے کہا تھا کہ ریڈ کلر کا کیک بنانا ہے. تو اب ٹھنڈ کی وجہ سے یہ اتنی فریز ہوئی ہوئی تھی، اتنی زیادہ یہ مطلب ہارڈ ہوئی ہوئی تھی، اتنا زور لگ رہا تھا کہ مجھے ڈر تھا کہ نیچے کا شیشہ ٹوٹ نہ جائے. اور یہاں پر میری اسٹوڈنٹ بھی آئی ہوئی تھی، کیونکہ ابھی انہوں نے نا کارونگ وغیرہ نہیں سیکھی ہوئی تھی، 3D کیک ابھی انہوں نے نہیں سیکھا ہوا تھا. تو میں نے پھر ان کو کال کی کہ آپ آ جائیے گا تاکہ آپ ساتھ ساتھ سیکھ بھی لیں. تو بہرحال وہ آئی ہوئی تھی، اور یہ جو فونڈنٹ ہم نے ریڈ فونڈنٹ بیلی ہے نا، یہاں تک اتنی مشکل سے بیلی گئی کہ پہلے ایک دفعہ وہ بیلتی تھی، پھر تھوڑی دیر میں بیلتی تھی، پھر میرے بازو تھک جاتے تھے، پھر وہ بیلتی تھی. اس طرح کر کے جو ہے وہ ہم لوگوں نے پوری شیٹ رول کر ہی لی الحمدللہ. تو یہ اب جو ہے وہ اٹھا کر کیک جو ہے وہ ہم نے اس کے اوپر فونڈنٹ جو ہے ہم نے کیک کے اوپر ڈال دیا، اور پھر اس طرح سے جو ہے وہ اس کو سیکیور کر لینا. سب سے پہلے تو نا فونڈنٹ کی سائڈ سیکیور کرنی ہوتی ہیں، کیونکہ وہ ویٹ کی وجہ سے سائڈوں سے ایک دم گرنے لگ جاتی ہے. تو بہرحال یہ سارا کیک کور کر کے اس کے اوپر جو چھوٹی چھوٹی سی ایمبیلشمنٹس ہوتی ہیں، چیزیں وغیرہ ہوتی ہیں، یہ چھوٹی چھوٹی سی ساری ہیڈ لائٹس اینڈ آل دیٹ چیزیں، وہ سب فونڈنٹ کی بنا کے تو نام وغیرہ بھی لکھ لیا. اور یہ میں آپ کو بتاؤں کہ 3 پاؤنڈس کی کار تھی، 3 پاؤنڈ سے اوپر تھی. اور جو فونڈنٹ کا ویٹ ہے نا وہ ہم لوگ کاؤنٹ نہیں کرتے، کیونکہ فونڈنٹ بعض اوقات بہت زیادہ چیزیں ہوتی ہیں، بہت ہیوی ہوتی ہے، تو وہ جو ہے وہ پرائس میں اور پاؤنڈس میں کاؤنٹ نہیں ہوتی، صرف کیک کا ہی ویٹ کاؤنٹ ہوتا ہے، اسی کی پرائس ہوتی ہے اور وہ سب. تو یہ 3 پاؤنڈ سے کافی اوپر کی، آلموسٹ 4 پاؤنڈس کی تھی یہ، مطلب صرف کیک، کیونکہ اس میں پھر ہم لوگ اس کی اوپر کا نہیں، کیونکہ اگر ہم لوگ اس طرح سے ویٹ کریں گے تو یہ تو پھر 5 اور 6-7 پاؤنڈس اس طرح کے اراؤنڈ آتا ہے. اچھا یہاں ابھی میں اس کو فائنل ٹچز کے لیے آئلنگ کر رہی ہوں. آئلنگ کر کے بالکل کلیئر آئل ہونا چاہیے، جس کے اندر کوئی بھی اپنی فریگرنس نہ ہو، اس کی اپنی خوشبو نہ ہو. کوکنگ آئل سے ساری جو ہے وہ اچھی طرح سے اس کو پورا برش کر کے، اس کے بعد ایک کلین ٹیشو وغیرہ سے نیٹ کر کے، تو ہم پھر اس کو باکس میں بند کر کے تو بہرحال پھر ہم نے بھیج دیا. تو اچھا وہ کرنے کے بعد نا پھر میری ایک بیسیکلی ایک کلاس تھی، اور وہ کلاس امی کی ہوتی ہے، وہ وہاں پر کچھ قرآن وغیرہ کی کلاس ہوتی ہے ان کی، تو ان کی آج پارٹی تھی اور وہاں پہ پھر میں بھی انوائٹڈ تھی. اور جو یہاں پہ نہاری نظر آ رہی ہے نا، یہ والی میں نے بنائی ہوئی ہے، باقی سب یہاں کے کوئی ون ڈش پارٹی ٹائپ تھی، اور انہوں نے مجھے بھی پھر انوائٹ کر لیا ساتھ ہی. نہاری میں نے گھر میں بنائی ہوئی تھی تو وہ پھر میں نے ساتھ لے لی، میں نے کہا چلو وہاں پہ مل کے کھا لیں گے. اور ہمیں کیک ڈیلیور کرتے کرتے دوپہر ہو گئی تھی کافی دیر سے، ہمیں کوئی اراؤنڈ 3 PM اس طرح کا ٹائم ہو گیا تھا. اور اس کے بعد بس پھر ہم نے تیاری کی نکلنے کی، اور ہم لوگ یہاں آ گئے. اور یہ جو کورز ہیں نا جن سے انہوں نے سینڈوچز کور کیے ہیں، یہ مجھے بہت پیارے لگ رہے تھے، مطلب دسترخوان ٹائپ ہی ہیں یہ، تو یہ کافی اچھے بنے ہوئے تھے. بلکہ میں سوچ رہی تھی کہ گھر میں ہی ایسے بنا لیں گے. وہ کہہ رہی تھی یہ کسی مطلب جو سینڈوچ بنا کر لائی ہوئی تھی ان کی کلاس میں سے، وہ کہہ رہی تھی کہ یہ میں نے کہیں سے بائی کیے. بٹ میں یہ سوچ رہی تھی کہ ہم ایک کپڑا لے کے اس کو لیس وغیرہ لگا لیں تو ہم کافی پیارے سے ایسے بنا سکتے ہیں، کیونکہ کھانا اکثر گارڈ انکل وغیرہ کو بھی بھیجنا ہوتا ہے. تو میں کافی کنسرن تھی دسترخوان وغیرہ کے بارے میں، تو مجھے یہ بڑا اچھا لگا آئیڈیا. اچھا یہ لوگ کچھ گفٹس وغیرہ بھی لائے ہوئے تھے، کچھ گفٹس کی ڈسٹریبیوشن تھی. تو بہرحال ہم نے یہاں پھر کشمیری چائے بھی پی، بعد میں کشمیری چائے بھی بنائی ہوئی تھی انہوں نے. اور یہ کلاس کے تھوڑا سا گلمپس ہے یہاں، بہت اچھا رہا دن الحمدللہ. میں پھر آپ لوگوں سے ملوں گی نیکسٹ ولاگ میں. تو اگر آپ لوگوں کو ولاگ پسند آیا ہے تو لائک کر دیجئے، اور اگر ابھی تک آپ لوگوں نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اب کر دیں. اور اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا.
टेक केयर, अल्लाह हाफ़िज़।